बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। और अगर आप सब लोग ये सोच रहे हैं कि मैं इस वक्त अपने स्टूडियो के अंदर मौजूद नहीं हूं, तो इसकी वजह भी आप जानते ही हैं। मॉनसून सीजन ने पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले रखा हुआ है। खासतौर पे पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर, वाहिद तिजारती दारुल खिलाफा, वाहिद वाहिद मेट्रोपोलिस, फाइनेंशियल हब, पोर्ट सिटी कराची इस वक्त बारिश की लपेट में है। और कराची में मैं अपने घर से अपने दफ्तर नहीं पहुंच सकता क्योंकि सड़कों पर इस कदर पानी जमा है, लोग शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। लेकिन हम जानते हैं कि रात 4 बजे करीब पहला हमने बारिश का स्पेल देखा, फिर दोपहर के वक्त हमने बारिश देखी और बारिश का सिलसिला चल रहा है और बताया जा रहा है कि अगले कुछ रोज तक ये जारी रहेगा। दुनिया में बहुत सारे बड़े बड़े शहर हैं जो बारिश के बाद डूब जाते हैं। कराची पाकिस्तान का वाहिद शहर नहीं जो डूबा है। मैं आपको मिसाल देता हूँ दुबई की। दुबई इतना डेवलप्ड है जिसकी कोई इंतहा नहीं है, लेकिन इस तरह शायद बिलावल साहब कहते हैं कि ज्यादा बारिश होगी तो ज्यादा पानी आएगा, तो इसको ज्यादा पानी आ चुका है। और दुबई में जब बारिश होती है तो दुबई भी डूब जाता है और दुबई में 3 दिन की छुट्टी का ऐलान कर दिया जाता है ताकि लोगों को मुश्किलात ना हो। कराची में आज हम देख रहे हैं कि लोग शदीद मुश्किलात से दो चार हैं क्योंकि कुछ लोग दफ्तर गए हुए थे, दफ्तर से घर वापस जाने की कोशिश कर रहे थे, कुछ मेरी तरह अपने स्टूडियो पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, कुछ लोग अब यकीनन घर की जरूरियात, बच्चों को स्कूल से लेकर आना, ट्यूशन पे जाना, दूसरी रिवायत जो आपकी होता है डेली का रूटीन, तो इस वक्त कराची के लोग बड़ी मुश्किल में हैं। इस पर हम तफसीलन अपने मेहमानों से गुफ्तगू करेंगे कि कराची बीइंग द बिगेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान, बीइंग द ओनली मेट्रोपोलिस, इतनी इंपॉर्टेंट होने के बावजूद कराची में इस वक्त जो इमीडिएट रिस्पॉन्स देखा जा रहा है वो बेहतर हो सकता है यहाँ के शहरियों के मुताबिक। इसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि 700 से ज्यादा पाकिस्तान भर में अमवात हो चुकी हैं, 100 के करीब लोग लापता हैं, 1200 के करीब जख्मी हैं, बारिशों का सिलसिला जारी है। तो वी एज ए नेशन, तारीख गवाह है, पाकिस्तानी कौम हर नेचुरल कैलामिटी में, आफात में हमेशा एक हो जाती है, आज भी एक है, अपनी फौज के साथ खड़ी है और हमारी फौज हमारी कौम के साथ शाना बशाना खड़ी होकर खिदमत सर अंजाम दे रही हैं, रेस्क्यू कर रहे हैं, मलबा हटा रहे हैं, लोगों को निकाल रहे हैं, अस्पताल पहुंचा रहे हैं, मरम पट्टी कर रहे हैं, खाने को दे रहे हैं, शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यकीनन पूरी कौम उनको सलाम पेश करती है। और विदाउट एनी फर्दर डिले मैं गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा। मेरे साथ 3 मौजूद मेहमान मौजूद हैं जिनको वेलकम करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरे गेस्ट हैं रजा हारून साहब, सितारों से मोहताज नहीं है। आई एम ऑलवेज साहब अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकालते हैं, जज़ाकल्लाह खैर। पीटीआई से हमारे साथ आयशा बानो साहबा मौजूद हैं। आयशा साहबा अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। और पीएमएलएन से इंजीनियर राजा कमर इस्लाम साहब हमें ज्वाइन करेंगे गुफ्तगू में। रजा हारून साहब का दिल कराची में धड़कता है, ये भी मैं जानता हूँ। रजा हारून साहब कराची की इस वक्त ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ है, ये भी मैं जानता हूँ। रजा हारून साहब, मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी को शायद पहले ही छुट्टी का ऐलान कर देना चाहिए था, स्कूल वगैरह वगैरह की, ऑफिस की। इवन दो कि मेट्रोपोलिस है, फाइनेंशियल हब है, एक दिन की छुट्टी कई सौ अरब का नुकसान देती है। लेकिन जो इस वक्त सड़कों की हालात हम देख रहे हैं, जिस तरीके से हर जगह सैलाब है, मेरे ख्याल से बेहतर होता कि हम पहले से आज छुट्टी का ऐलान करते और अगले 2 दिन की छुट्टी का ऐलान करते। क्या अग्री करते हैं रजा साहब मेरी इस बात से? हाइंडसाइट में तो तलब भाई आपकी राय बिल्कुल साहिब है, दुरुस्त है कि ऐसा हो जाना चाहिए था, लेकिन आई डोंट थिंक कि शायद ये एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना ज्यादा डेविस्टेशन होगी रेन से। गवर्नमेंट का काम है, आप सही फरमा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर ये मेरे पास जाती मालूमात नहीं है, लेकिन अगर ये गवर्नमेंट को इन्फॉर्मेशन थी कि इतनी ज्यादा रेन होगी और इतने ज्यादा इसकी तबाहियां होंगी तो बेहतर होता कि कम से कम स्कूलों की जो है हद तक, ताकि वालदेन को लाने ले जाने में, बच्चों को ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम नहीं होती, स्कूलों की छुट्टी का एहतमाम किया जा सकता। आई एग्री। रजा भाई, अर्बन फ्लडिंग की वार्निंग अलर्ट पहले ही जारी हो चुका था सर। सर मैं ये कह रहा हूँ ना कि जो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेंज के जो हम सिचुएशन देख रहे हैं ना, सीन्स देख रहे हैं पूरे मुल्क में, चाहे वो केपी हो या गिलगित हो या इवन जब सिंध में हम देख रहे हैं, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन है और इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन में आपका अलर्ट रहना बहुत जरूरी होता है। आई एम जस्ट अज्यूमिंग, क्योंकि मेरे पास डेटा नहीं है ना तलब भाई, डेटा हो, इन्फॉर्मेशन है तो आदमी ज्यादा अच्छा स्टेटमेंट दे सकता है, लेकिन आई एम अज्यूमिंग कि अगर इन्फॉर्मेशन थी सिंध गवर्नमेंट के पास तो वो ज्यादा बेहतर होता कि वो इसको आज छुट्टी का ऐलान करते कम से कम स्कूलों के अंदर, ताकि बच्चों के साथ, उनके वालिदैन के साथ जो ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉब्लम होती है, फिर छोटे बच्चे होते हैं, उनके लिए नेविगेट करना पानी में, उनको लाने ले जाने की तकलीफ, वो आज नहीं होती। लेकिन मैं समझता हूँ कि शायद ये एक्सपेक्टेड नहीं था। रजा भाई, आपने दुनिया देखी है, आपने तरक्की याफ्ता मुल्कों में सफर किया है, रहे हैं, बड़ा वक्त गुजारा है, आपको मालूम होगा सर कि जब बड़े मुल्कों में ऐसी पोटेंशियल रेंज आती हैं तो किस तरीके से सोसाइटीज एक हो जाती है, किस तरह काम करती है, क्या रेस्क्यू होता है।
آپ کی نظر میں اس وقت کراچی کے اندر بہت سارے لوگ پھنسے ہوئے ہیں سر, بہت سارے لوگوں کے گھروں میں پانی ہے, بہت سارے لوگوں کے گھروں کی چھتیں گر گئی ہیں, کیا کہیں گے رضا بھائی؟ ملٹیپل پرابلمز ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس وقت رین ہو رہی ہو, آج کا دن رین کا دن ہے, تو آج ہی ریلیف اور ریسکیو بہت مشکل ہو جاتا ہے. جب تک یہ رین رکے گی نہیں, اس میں کوئی تھمے گی نہیں, اس میں کوئی کمی نہیں آئے گی, سڑکوں سے پانی نکلے گا نہیں, یہ ریلیف اینڈ ریسکیو کا اور ریہیبلیٹیشن کا عمل اس کے بعد شروع ہوتا ہے. تو پانی اور کراچی کی کچھ پرابلمز ہیں, کچھ جوریسڈکشن کی پرابلمز ہیں, کچھ ایڈمنسٹریشنز کی پرابلم ہے. کراچی کی ڈویژن مجھ سے بہتر آپ جانتے ہو کہ کراچی کا 30% علاقہ جو ہے وہ صرف کے ایم سی کے پاس ہے یا سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے. 60 to 70% علاقہ جو ہے وہ اس کی جوریسڈکشن ہی نہیں ہے. جہاں زیادہ پرابلم ہوتی ہے, جیسے ڈیفینس کا علاقہ ہے جہاں پر اسٹوڈیو ہے, یہ کے ایم سی کی جوریسڈکشن میں نہیں ہے. تو یہ جو ملٹیپل ایشوز ہیں اتنے بڑے میٹروپولیٹن سٹی کے ساتھ, اس طرح سٹی کو چلایا نہیں جا سکتا. انفارچونیٹلی کوئی بھی نہیں چلا سکتا, سندھ گورنمنٹ بھی نہیں کر سکتی, کے ایم سی لون بھی نہیں کر سکتی. اس میں تمام اسٹیک ہولڈر, جس میں کہ کے ایم سی ہے, جس میں کنٹونمنٹ بورڈز ہیں, جس میں پورٹ ٹرسٹ کی انتظامیہ ہے, اسٹیل مل ہے, دیگر سول ایویشن کے ادارے ہیں جن کی جوریسڈکشن ہے میونسپل کی, ان سب کو ایک جگہ بیٹھنا ہوگا. ساتھ ہی جو اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے نا طلحہ بھائی, کہ شہر کی سیاسی قوتوں کو, چاہے وہ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو, شہر کی بہتری کے لیے, ترقی کے لیے, ریلیف ریسکیو کے لیے ان کو ایک ہونا پڑے گا. ہم دیکھ رہے ہیں بدقسمتی سے کہ جو شہر کی نمائندہ جماعتیں ہیں, جن کو شہریوں نے نمائندگی دی ہے, وہ اس وقت جو ایک یونٹی والی آپ بات کر رہے ہیں نا, یکجہتی والی بات کر رہے ہیں کہ سب مل جائیں, سب ایک جگہ جمع ہو جائیں, بیٹر پلان کر لیں, بیٹر ریسکیو کر لیں, وہ ہمیں نظر نہیں آتی, اور اس کی زیادہ ذمہ داری سیاسی جماعتوں پر جاتی ہے. رضا بھائی تھینک یو, آپ ہمیشہ حق اور سچ کی بات کرتے ہیں چاہے جس بھی جماعت سے آپ کا تعلق ہو, اسی لیے میں آپ کے فینس میں سے ایک ہوں. مجھے آپ ایک اور سوال کا جواب دے دیں, کیونکہ آپ کراچی ہائٹ ہیں اس لیے آپ کے سوال بنتے ہیں کہ تھوڑی سی بارش سے ہماری سڑکیں کیوں ٹوٹ جاتی ہیں سر؟ اسلام آباد لاہور میں تو زیادہ بارش ہوتی ہے, وہاں سڑکوں پہ ایسے گڑھے نہیں بنتے جیسے یہاں بنتے ہیں, اس کی وجہ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ پور پلاننگ, پور پروجیکٹ ڈائریکشن ہے, اور جو ادارہ جہاں یہ سڑکیں ٹوٹ رہی ہیں وہ یہ کرمنل نیگلیجنس ہو رہی ہے. اسی طریقے سے جو بلڈنگ آپ نے کہا, دیکھیں بلڈنگ ورکس جو ہیں, وہ جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اس کو پاس کرتی ہے, تو اس کو بہت ساری چیزیں دیکھنی چاہیے نا کراچی کے اندر جب پاس کر رہی ہے, کہ کون سی بلڈنگ جو ہے وہ بارش کو برداشت کر سکتی ہے, سیلاب برداشت کر سکتی ہے. یہ تو سب آج کل بہت معمولی چیزیں ہیں, یہ تو پری انجینئرنگ اور یہ طلبہ کو یہ چیزیں پتہ ہیں. اسی طریقے سے سڑکوں کا بارش کے اندر بہہ جانا, یہ جہاں بھی ایسا ہو رہا ہے, چاہے وہ ٹاؤن کی سطح پر ہو رہا ہے, یوزیز کی سطح پر ہو رہا ہے, یا سٹی کی سطح پر ہو رہا ہے, بڑی سڑکوں پر ہو رہا ہے یا چھوٹی سڑکوں پر ہو رہا ہے, ایوری کانٹریکٹر, پروجیکٹ ڈائریکٹر, دا ڈپارٹمنٹ, دا گورنمنٹ از ریسپانسبل. اس کو ریسپانسبلٹی لینی ہے, اسی کی بنتی ہے, اور انہی کا احتساب بھی ہونا چاہیے, اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. دیکھیں نا, اگر بڑی بڑی شاہراہیں, سب سے بڑی بات یہ دیکھیں, اگر آپ سڑکیں, آپ کی کم از کم مین آرٹریز کھلی ہوئی ہوں ساری, تبھی تو اب ریلیف کے لیے جو ڈمپرز چاہیے, جو ایکسکیویٹرز چاہیے, جو دیگر مشینری آپ کو موو کرنی ہے, انہی سڑکوں پہ تو آپ کریں گے. اگر انہی سڑکوں کی بنائی کا پرابلم ہے اور وہی سڑکیں پرابلم ہے, تو اتنا ہی زیادہ ڈیفیکلٹی ہو جاتی ہے ریلیف اور ریسکیو کے ایفرٹس کے اندر. اسی طریقے سے ہمارا سیوریج کا نظام, اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہے طلحہ بھائی, آپ تو شہر میں رہتے ہیں, آپ بھی شہر کے ہو, کہ شہر میں اسٹرانگ واٹر ڈرینیج کے نظام کو پراپر طریقے سے ابھی تک ہم جو ہے مینج نہیں کر پائے, اتنے بڑے شہر کو جو 3 کروڑ کا شہر کہلاتا ہے. تو ملٹیپل ایشوز ہیں, اور ظاہر ہے بڑی بنیادی ذمہ داری گورنمنٹ کی بنتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں رضا صاحب آپ, اور اگر آپ اسٹارم واٹر ڈرینیج کی بات کریں گے تو کراچی کے پوش ترین علاقوں میں رہنے والوں کے سامنے بس اگر آپ اسٹارم واٹر ڈرینیج کا ذکر کر دیں تو ان کے آنسو چھلک پڑتے ہیں. عائشہ بانو صاحبہ, کراچی ایک بہت امپورٹنٹ شہر ہے. ایک بات آپ کی اجازت طلحہ بھائی, ایک بات صرف عائشہ بہن کی اجازت سے, دیکھیں ہمیں ایک بات اور سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ سیوریج کا جو سسٹم ہے نا, اٹس اے ڈفرنٹ سسٹم. اسٹارم واٹر اور رین واٹر ڈرینیج ہمیشہ ڈفرنٹ سسٹم ہوتا ہے, کسی بھی ملک میں آپ چلے جائیں. ہم بدقسمتی سے سیوریج کو ہی اسٹارم واٹر ڈرینیج کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہیں, جو اگین اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ. سوری, بس بہت اچھی بات کی آپ, بہت اچھی بات کی رضا صاحب آپ نے. عائشہ صاحبہ, آپ کی نظر میں اربن فلڈنگ کی وارننگ پہلے سے دی گئی تھی, اس وقت کراچی پورا ڈوبا ہوا ہے, اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. 3 کروڑ لوگ میں کہوں گا مشکل میں ہیں. آپ کی نظر میں واٹ کین بی ڈن, واٹ از ٹو بی ڈن, اور جو ہم کرتے آئے ہیں وہ کیا کر رہے تھے میڈم؟ تھینک یو سو مچ طلحہ. دیکھیں پلیز آپ اس کو پرسنل, کوئی بھی آپ کے جتنے بھی سننے والے ہیں, رضا صاحب ہیں, جو بھی آپ کے سن رہے ہیں, پلیز اس کو پرسنل بالکل بھی نہیں لینا ہے. بٹ دا تھنگ از دیٹ, دیکھیں یہ تو چاہے کچھ بھی ہو, لیکن
कराची में थोड़ी सी भी अगर बारिश होती है हर साल, वी हैव फैमिली एंड फ्रेंड्स इन कराची, और हम तो उनका मजाक उड़ाते हैं कि आप गाड़ियां बेच के किश्तियां ले लें, बिकॉज वो आपको ज्यादा कन्वीनियंट पड़ता है कि गाड़ियां तो चलती रहती है कराची के शहरों में सड़कों पे, लेकिन जब एक टाइम ऐसे आ जाता है तो आपको सिर्फ किश्ती की जरूरत पड़ती है नॉर्मल बारिशों में। सो द वन ऑफ द बिगेस्ट रीजन इज दैट मेरे हिसाब से कि हमारी जितनी भी अर्बन जो पॉपुलेशन जो हमारी बढ़ रही है, और हमारी जितनी भी शहर जो हैं, जितने भी बड़े शहर हैं, अगर वो बढ़ रहे हैं तो तुम दोनों आपके सुनने वाले यही एग्री करेंगे कि हमारी वेल प्लान्ड नहीं है सिटीज हमारी। देखें, जो भी शहर बनता है उसका अपना, जिस तरह बात हुई कि सीवरेज उनका अलग होता है, पानी की जो बारिशों के पानी के लिए जो है अलग सिस्टम, कंप्लीटली अलग सिस्टम होता है। फिर जब वो घर बनते हैं उसमें ड्रेनेज के लिए प्रॉपर जो है बाहर नालियां जो है। अब आप मुझे बताएं, जहां पर भी कंस्ट्रक्शन होती है, क्या कंस्ट्रक्शन का मलबा जो है जिस तरीके से हटाना चाहिए, चाहे शायद क्या वो हटाया जाता है? आपके जितने वाटर एंड सैनिटेशन की जितने भी कराची में सर्विसेज लगे हुए हैं, बेशक वो बेचारे अपना काम कर रहे होंगे, लेकिन कभी आपने देखा है कि वो गंद उठा के कहाँ फेंक रहे हैं? आपका सीवर जो है, जो सारा समंदर में जाके कंटेमिनेशन आपकी हो रही है, जो कि कराची का मेरे ख्याल से एट द मोमेंट सिंध का सबसे बड़ा जो एक प्रॉब्लम है, वो आपका सीवरेज का जो जितना भी गंद है वो आपका समंदर में डायरेक्ट जाके, और वहां पे कहते हैं कि 50 किलोमीटर तो क्या 100 किलोमीटर तक जो मछली है वो अब खाने की काबिल नहीं रही। सो देखें, ये मेरे ख्याल से उंगलियां उठाना कि ये था वो था, जो हो चुका वो तो हो चुका, लेकिन मेरे ख्याल से हर साल बारिशें होती हैं, चाहे वो थोड़ी हो चाहे वो ज्यादा हो। इस साल अगर आप क्लेम करते हैं कि जी एक एबनॉर्मल और बड़ा ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन है और बारिशें हुई है, पिछले साल भी बारिश हुई थी, यही हालत थी, कराची में पानी खड़ा था, उससे पिछले साल भी यही था। आपको याद होगा, आई एम नॉट द रेजिडेंट बट आई सी टीवी, आई वॉच टीवी रेगुलरली, हमारे दोस्त हैं, अहबाब है, सारे जानने वाले हैं। सो द थिंग इज दैट मेरे ख्याल से सिंध गवर्नमेंट को एक प्रॉपर कोई तरीका, इसका कोई सोल्यूशन ढूंढना चाहिए। एंड जहां तक सोसाइटी की बात है, तो सोसाइटी को भी इस चीज को सेंसिटाइज करने की बात है कि जो गंदगी वो निकाल रहे हैं तो उसको बजाय ये कि नालियों के अंदर फेंका जाए। ये मैंने बड़ा कॉमनली देखा है, शायद आप लोगों ने भी देखा होगा कि जो सफाइयां हो रही होती हैं उनको कन्वीनियंट होता है, कोई ये नहीं देखता है कि वो जाके गंद नालियों में। दूसरा, बारिशों के सीजन से पहले अगर हमारी सिटीज वेल प्लान्ड होती, पहले तो ये मसला ही नहीं होना था। पूरी दुनिया में बारिशें होती हैं, बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहां पर मेरे ख्याल से साल के, शायद हमारी कराची में तो शायद, या सिंध में जो है शायद पूरे साल में 5 बारिशें नहीं होती उनकी, वहां पर तो शायद 5 दिन क्लियर होते होंगे और बाकी थ्रू आउट द ईयर बारिशें होती उनकी। बट उनका अपना एक मैकेनिज्म एग्जिस्ट जरूर करता है ड्रेनेज का। सो एक तो हमारी जितनी भी सोसाइटीज बन रही हैं, टाउन्स हमारे जो हैं, शहर जो हैं, देयर इज नो प्रॉपर प्लानिंग के बगैर जो है मशरूम की तरह इरप्ट कर रहे हैं। और हर रोज आप सुबह उठते हैं तो आपको नजर आता है कि जी एक अपार्टमेंट और एक जो है ना वो प्लाजे फिर बन रहे हैं, ना उनकी कोई प्लानिंग देखता है कि क्या इनका वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, वो जो नालियां हैं, क्या वो इस प्रेशर को सस्टेन भी कर सकती हैं कि नहीं कर सकती हैं। रेजिडेंशियल एरिया में जो है कमर्शियल एक्टिविटीज हो रही हैं। सो देयर आर मल्टीपल एस्पेक्ट्स टू इट। वो ये एक चीज नहीं है कि आप एक चीज के ऊपर पिन पॉइंट करें, देयर आर मल्टीपल थिंग्स जो कि, लेकिन सबसे बड़ी जो बात है वो ये कि बारिशों से पहले ड्रेन्स की सफाई बड़ा रेगुलर होनी चाहिए। आपका मुझे ये नहीं पता कि आप लोगों का वहां पर वाटर एंड सैनिटेशन के लिए क्या सर्विसेज हैं। जिस तरह केपी में, खैबर पख्तूनख्वा में WSSP है, आई एम श्योर कि वहां पर सिंध में भी आपका अपना होता होगा। तो एक तो ये कि दे हैव टू बी मेंटली जो है ना, इसको तैयारी करनी पड़ेगी, लोगों को सेंसिटाइज करना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि जब कंस्ट्रक्शन हो रही है जो मलबे हैं वो नालियों में ना फेंके। सो देयर आर मल्टीपल थिंग्स टू इट। अब तो देखें, कराची माशाल्लाह इतना बड़ा शहर है कि वो उस जैसे अगर आप 3-4 पेशावर के वो कर दे तो शायद वो एक कराची का शहर बनता है। दूसरा, उसका मैकेनिज्म कोई एग्जिस्ट नहीं करता। अभी भी मेरे ख्याल से अगर आप किसी एक्सपर्ट्स को बिठाएं और एक्सपर्ट्स को बिठा के अगर उनको कोई बताएं कि इसका कोई सोल्यूशन निकाले, तो आई एम श्योर देयर इज अ सोल्यूशन टू इट। बट देन एंड ऑफ द डे फिर क्या होगा कि यही पानी जो है ना फिर दोबारा जो आपके ड्रेन्स के साथ जा रहा है और वो भी समंदर में जाके सारा पोर हो रहा है, तो वो दोबारा से फिर समंदर में चला जाएगा। सो द थिंग इज दैट ये चीजें जो क्लाइमेट चेंज और जो हमारी मतलब जो ये बारिशों का ज्यादा होना, जहां पर रिक्वायरमेंट नहीं
نہیں ہے वहां पर जरूरत से ज्यादा बारिश है और जहां पर जरूरत है बारिशों की वहां पर नहीं होना, ये चैलेंजेस तो हैं. एंड आई गेस आपकी वाली बात है कि ये टाइम ऐसा है कि आई गेस वी ऑल हैव टू सिट टुगेदर एंड फाइंड आउट एंड सॉर्ट आउट दिस इशू कि किस तरीके से इन चीजों को हल किया जा सकता है. लेकिन कराची का जो है ये तो हर साल की बात है, ये कोई नई बात नहीं है, आज की बात नहीं है. पिछले साल, उससे पिछले साल, पिछले 15 साल से तो हम यही देख रहे हैं कि जब भी बारिश होती है एक बारिश के साथ कराची जो है वो फ्लड हो जाता है. बिल्कुल ठीक है. इंजीनियर राजा कमरुल इस्लाम साहब, आपसे मेरे दो बड़े जरूरी सवाल हैं. ये पानी के मामले पे हमारी इंजीनियरिंग फेल क्यों हो जाती है? हम क्यों नहीं सही स्लोप बना पाते, हम क्यों नहीं सही सड़कें बना पाते, हम गटरों में फेल क्यों हो जाते हैं? इंजीनियरिंग हमारी फेल क्यों हो जाती है, नंबर वन. और एक और क्वेश्चन इंजीनियर साहब, शहबाज शरीफ, एक और क्वेश्चन शहबाज शरीफ साहब को क्या कराची के हाल पे रहम आता है? टिपिकल टोपोग्राफी है, ये कोई पहाड़ी शहर नहीं है जिसमें कोई कंटूर्स नहीं है, तो फिर जो रेन वाटर है वो उससे बड़ा लंबा ट्रैवल करना पड़ता है शहर से निकलने के लिए. आई एम सॉरी इंजीनियर साहब, आपकी आवाज डिस्टर्ब है. एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आके आपसे भी गुफ्तगू करेंगे और आगे बात करेंगे. लेकिन इस प्रोग्राम के सेगमेंट में जो इस वक्त सबसे बड़ी अचीवमेंट है वो ये है कि रजा हारून साहब ने मुझसे एग्री किया है, पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, और उनकी नज़र में पीपल्स पार्टी को कराची के हालात को देखते हुए छुट्टी का ऐलान जरूर कर देना चाहिए अगले 2-3 रोज के लिए. आप जानते हैं कराची इस वक्त अर्बन फ्लडिंग का शिकार है, इसीलिए मैं अपने स्टूडियो में नहीं हूं. हमने पहले हिस्से में यही डिस्कस किया अपने मेहमानों से. इस वक्त CMLN के इंजीनियर राजा कमरुल इस्लाम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं. अब प्रोग्राम के हिस्से में बात करना चाहूंगा एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू के ऊपर, वो है PTI से जुड़ा हुआ. इमरान खान जेल में है, सुप्रीम कोर्ट में आज उनकी समाअत हुई. समाअत में कहा गया कि डॉक्यूमेंट पढ़ने का वक्त किया जाए. सारी जमातों से कहा गया कि वो भी अपने डॉक्यूमेंट जमा करा दें और कल फिर समाअत होगी. आयशा बानो साहिबा, PTI को बड़ी उम्मीदें हैं सुप्रीम कोर्ट से, आपको क्या तवक्कुआत हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? रिलीफ मिलेगा इमरान खान को? देखें, रिलीफ अगर आप कहते हैं, अगर हम ये सोचें कि जस्टिस जो है इन इट्स ट्रू स्पिरिट अगर मिले तो फिर तो जरूर मिलना चाहिए. क्योंकि अभी तक जितने भी खान साहब के ऊपर केसेस हुए हैं, अगर आपने देखा है तो कोई भी जो केस है, किसी भी केस में चाहे वो तोशा खाना था, तोशा खाना 1 एंड देन तोशा खाना के अलावा से फिर 2 और फिर अलकादिर का अगर आप देखें तो अलकादिर का तो देखिए पिछले 7 महीने से जो है वो चीफ जस्टिस साहब को हम लोग बार बार जो है उनकी फैमिली और पार्टी और उनके जो लॉयर्स हैं वो उनको रिक्वेस्ट कर रही हैं और सिंपली वो केस हेयरिंग के लिए नहीं लग रहा. तो अगर जस्टिस इन इट्स ट्रू स्पिरिट और अगर उस तरीके से वो हो तो जिस तरह 200 से ज्यादा केस खान साहब के ऊपर बन चुके हैं और तकरीबन 150-200 तक जितने भी उनके मेजॉरिटी जो केसेस हैं 90% सब में खान साहब को बरी हो चुके हैं और वो सब के सब केस जो है उसमें खान साहब केस जीत चुके हैं. तो अगर उसके तरह प्रॉपर अगर जस्टिस और उसके साथ इंसाफ के साथ अगर फैसला हो तो फिर तो हमें रिलीफ की उम्मीद है. बट द थिंग इज दैट 26वीं तरमीम के बाद हमारा कोई इतना I'll be very honest, हो सकता है कि मेरी बहुत सारे लोग मेरे साथ एग्री करें ना करें, वो मतलब हर एक अपना एक ओपिनियन होता है. बट 26वीं तरमीम के बाद हमारे कोर्ट्स से कोई खास उम्मीदें नहीं है. वो इसलिए क्योंकि जिस तरीके से 26वीं तरमीम के बाद कोर्ट्स को जिस तरीके से मतलब एक बंदी बना दिया गया है, पावरफुल लोगों के अंडर उसको ला के, और जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना के जूनियर जजेस को ऊपर लाया गया, तो हमारी बहुत एक्सपेक्टेशंस नहीं है. लेकिन ये है कि फिर भी बीइंग अ पाकिस्तानी और एंड बीइंग हमारी चीफ जस्टिस साहब हमारे अपने रीजन के हैं, इनफैक्ट मेरे टीचर रह चुके हैं, मतलब आई वाज वंस अपॉन अ टाइम हिज स्टूडेंट. तो नोइंग हिम, हमें अगर हम उनको उस एंगल से देखें तो अगर वो मतलब जस्टिस करें और केस को अपने मेरिट्स के हिसाब से अगर वो देखें तो इंशाल्लाह हमें यकीन है कि फैसला खान साहब के फेवर में आएगा अगर वो मेरिट पे. और अगर नहीं होता है, बाकी जिस तरह चीजें जो है लिंगर ऑन कर रही है, चल रही है, तो शायद ये भी चलता रहेगा जिस तरह बाकी केसेस चलते रहेंगे. वैसे एक PTI वर्कर का सवाल पूछ रहा हूं मैं आपसे. एक PTI वर्कर आपसे पूछता है आयशा साहिबा कि इमरान खान ऐसे क्यों नहीं करते कि वो एक डील, और वो डील करके मुल्क से बाहर चले जाएं जैसे दूसरे हमारे सियासतदान जाते रहे थे, और बाहर जाके वो डील को तोड़ दें. बोले कि जो मेरे साथ डील हुई थी वो तो मैंने इसलिए की थी कि मैं जेल से निकल सकूं.
یہ آپشن تو ہے ان کے پاس لیکن وہ اس آپشن کو اویل نہیں کر رہے ہیں, کیوں؟ اچھا, اگر پارٹی کا کوئی ٹرو ورکر ہے, ٹھیک ہے نا, اگر کوئی ایسا ورکر ہے جو کہ پارٹی اور جو کہ خان صاحب کو جانتا ہے, جو کہ پارٹی کا ایکچوئل جینون ورکر ہے, وہ کبھی یہ سوال خان صاحب سے نہیں کرے گا, کبھی بھی نہیں کرے گا, کیونکہ خان صاحب نے اگر ڈیل کرنی ہوتی تو وہ ڈے 1 پہ کر لیتے. دیکھیں, ڈیل وہ لوگ کرتے ہیں جہاں پر کوئی کمی بیشی ہو, جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی گیو اینڈ ٹیک والی چیز کر کے تو ہم اس کو سیٹل کر سکتے ہیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ بھئی کہیں پہ میں نے کوئی غلطی کی, دیکھیں باقی حکمران کے ساتھ میرے باقی 2 ممبرز بیٹھے ہوئے ہیں, میں ان کو offend نہیں کرنا چاہوں گی, لیکن یہ کہ باقی لوگ جو اس طرح ڈیل کر کے گئی ہیں, ان کے اسکیلیٹنز تھے, ان کے کلوزٹ میں بڑے اسکیلیٹنز تھے, ان کی ڈیل کرنا ان کی مجبوری تھی. ہم تو کہتے ہیں کہ خان صاحب کو آپ ٹرائل چلے, کیسز جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, خان صاحب اسلام آباد میں تھے, کیسز انہوں نے پنجاب میں, انٹیریئر پنجاب میں ان کے اوپر بنائے ہوئے ہیں کہ جی آپ یہاں پہ بھی موجود تھے اور آپ وہاں پہ بھی موجود تھے. تو دیکھیے, اگر ہم لوگوں نے ڈیل کرنی تھی تو خان صاحب ڈے 1 پہ کر لیتے, نمبر 1 اگر کرنی تھی. دوسرا یہ ہے کہ ڈیل وہ لوگ کرتے ہیں جن کو کوئی کمپرومائزڈ ہوتے ہیں اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم ڈیل نہیں کریں گے تو پھر ہمارے لیے راستے پرابلمز ہوں گی. تو خان صاحب نہ تو کمپرومائزڈ ہیں, نہ خان صاحب کی کوئی اس طرح کوئی اسکیلیٹنز ہیں, نہ خان صاحب نے کوئی اپنے کرپشن کو چھپانا ہے, نہ کوئی پیسے چھپانے ہیں, نہ اور کوئی ایسے مسئلہ ہے. ہم لوگ تو کہتے ہیں کہ جی اگر ان کی کوئی الزامات ہیں تو وہ ہم لوگ تیار ہیں, خان صاحب تیار ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں بالکل ہر ایک چیز کو فیس کرنے کے لیے, کانسیکوینسز کے لیے تیار ہوں, پرووائڈڈ دے کین بی پرووڈ. میڈیا ٹرائل نہیں. جی پوائنٹ ٹیکن. رضا ہارون صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان اس آپشن کو اویل کر کے زیادہ بہتر اپنے لیے جنگ لڑ پاتے؟ I don't know, میں ان کا ایڈوائزر تو ہوں نہیں, ان کی پارٹی بہتر سمجھتی ہے, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ میں سوال بدل رہا ہوں. اگر رضا ہارون خود جیل میں ہوتے اور ان کے پاس یہ آپشن ہوتا کہ وہ ایک جھوٹی ڈیل کر کے باہر جا کے آزادی سے اپنی کیمپین کو آگے بڑھائیں, تو کیا رضا ہارون وہ ڈیل لیتے؟ میں جھوٹی ڈیل نہیں لیتا, میں سچی ڈیل لیتا. اچھی ڈیل ہوتی, ٹیبل پہ آتی, بات ہوتی, جس میں میری عزت نفسی محفوظ رہتی, میری سیاست بھی اور احترام رہتا. وہ ڈیل الگ ڈیل ہوتی ہے, جھوٹی ڈیل نہیں کرنی چاہیے. لیکن نا سوال یہ پیدا ہوتا ہے, 2-3 سوال آتے ہیں. طلع بھائی, میری بہن بیٹھی ہے, اچھی بات کی, لیکن 12 سال زرداری صاحب نے بھی جیل میں گزارے نا, ڈیل تو نہیں کی, 12 سال رہے نا جیل کے اندر. نواز شریف صاحب بھی جیل میں رہے. اب ڈیل آفر نہیں ہو رہی, وہ ایک الگ بات ہے, اس کا مجھے نہیں پتا کیا ڈیل آفر ہوئی ہے. کہانیاں بہت سنتے ہیں, لیکن جہاں تک مجھے پتا ہے کوئی ڈیل آفر نہیں ہے ابھی تک. سوچنے کی بات یہ ہے میرے بھائی کہ لیڈر کا بولنا کہ میں ساری عمر جیل میں گزار دوں گا, سمجھ آتا ہے مجھے. لیڈر کا بولنا کہ میں ڈیل نہیں کروں گا, سمجھ آتا ہے مجھے ان کے ہمدردوں کا, ان کے مشیروں کا, ان کے لیڈران کا یہ بولنا سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم خوش ہیں کہ وہ ساری عمر جیل میں گزار دیں. بھائی آپ کا کام ہے, آپ باہر سیاست کر رہے ہیں, سیاست از مطلب گیو اینڈ ٹیک, ڈائیلاگ کا نام ہے. آپ لوگ احتجاج کر کے دیکھ چکے, آپ ریلیاں نکال کے دیکھ چکے, آپ نے کیا نہیں کیا اس ملک کے ساتھ. آپ نے ٹرمپ سے رابطہ کیا, ڈیل کی بات کر رہی ہیں میری بہن, آپ تو ٹرمپ کے پاس کھڑے ہو گئے تھے جا کے. وہ ڈیل نہیں تھی تو کیا تھی کہ وہ ایک فون کال کرتے, پتہ نہیں کس آدمی سے ملے ہیں, کانگریس مین ہے ایک وہاں پہ, اس کا نام نہیں لینا چاہتا میں, اس کو پوری پی ٹی آئی اوورسیز سپورٹ کر رہی ہے کہ وہ یو ایس کے اندر ایک بل لے کر آئے پاکستان کے آرمی چیف کے خلاف. کیا آپ کو نہیں معلوم؟ کیا یہ ریاست سے محبت ہے؟ کیا یہ ایک شخص کی عقیدت میں, ایک شخص کی محبت میں آپ کر کیا رہے ہیں؟ فیلڈ مارشل صاحب, فیلڈ مارشل صاحب, پاکستان بھارت جنگ کے بعد, جنگ کے ہیرو, جنگ جیتنے کے بعد امریکہ جاتے ہیں, 14 جون کو پی ٹی آئی وہاں کے خلاف مظاہرہ کر دیتی ہے. مطلب آپ کا جو نیریٹو ہے نا بہن, اور جو آپ کے ایکشنز ہیں, وہ میں سمجھتا ہوں نادانستہ طور پر, میں آپ سب کو پیٹریوٹ سمجھتا ہوں ٹو بی آنیسٹ, لیکن نادانستہ طور پر جو آپ کے ایکٹس ہیں, آئینہ کو خط لکھنا, یہ مظاہرے کرنا امریکی انتظامیہ سے, اور ابھی جو اشتہار چھپے نیو یارک ٹائمز میں, آپ اس میں دیکھیں نا, آپ نے تو کہا my leader is ready to serve the US interest, to advance the US interest in Pakistan. تو مجھے بتائیں نا, ڈیل آپ کس چیز کو کہتی ہے؟ بھائی اس سے بہتر اپنے لوگوں سے ڈیل کر لیں, اپنے لوگوں سے معافی مانگ لیں. اگر وہاں جا کے پیر پکڑنے ہیں, ان سے معافیاں مانگنی ہے, ان سے درخواستیں کرنی ہے, ان کی سورس پہ رہا ہونا ہے, تو بہن اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ یہاں بیٹھ کر اپنے لوگوں کے درمیان بیٹھ کے بات کر لیں, ڈیل کر لیں. اور لیڈران کا یہ کہنا, کارکنان اور لیڈران کا یہ کہنا کہ وہ ساری عمر جیل میں رہ سکتا ہے, یہ تو کنوینئنٹلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ساری عمر جیل میں رہے. تو بالکل ٹھیک ہے, بریک لے رہے ہیں politics is something very different. reality, give me one more minute, میں اینڈ کر دوں کہ reality and doing politics
is totally different from living in utopia. آپ کسی فینٹیسی لینڈ میں رہ رہے ہیں. آپ لوگوں کو سیاست کراچی میں کرنی ہے, پاکستان میں کرنی ہے, پنجاب میں کرنی ہے, یا آپ سیاست جاپان میں کر رہے ہیں اور برسلز میں کر رہے ہیں. سو آپ کے پاس گراؤنڈ ریالٹی, یہ میرا مشورہ ہے, میں تنقید نہیں کر رہا, یہ گراؤنڈ ریالٹی سے بہت دور جا چکے ہیں. خواتین و حضرات, پاکستان کے ایوان سے آج انسداد دہشت گردی ترمیمی بل منظور کر لیا گیا ہے, جس کے بعد شک کی بنیاد پر ہمارے ادارے زیادہ وقت کسی کو بھی اپنی حراست میں رکھ سکتے ہیں. پی ٹی آئی کا بھرپور احتجاج, لیکن وہ احتجاج کچھ نہ کر پایا. حکومت کو ادھر پاس کروانے میں کوئی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑا. عائشہ بانو صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں فرام پی ٹی آئی. اور عائشہ بانو صاحبہ, پی ٹی آئی والوں کی نظر میں پہلے ہی ان کے لیے مشکلات کم تھی, تو اب اس ترمیمی بل کے بعد مزید اختیارات اداروں کو مل گئے ہیں. مزید وقت وہ بنا کسی الزام کو ثابت کیے شک کی بنیاد پہ حراست میں لوگوں کو رکھ پائیں گے. آپ کی نظر میں کیا اب پی ٹی آئی والوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں اس کی وجہ سے؟ آئی تھنک عائشہ صاحب کو میری آواز نہیں جا رہی ہے. یہی سوال رضا صاحب میں آپ کی طرف اگر رکھوں کہ اس ترمیمی بل کو منظور کرنے سے شک کی بنیاد کے اوپر زیادہ پاور اتھارٹیز کو دینا کیا صحیح اور ایک اچھا عقل مند اقدام ہے حضور؟ پہلا بھائی, ایکسٹرا آرڈنری سچویشنز ہیں. کل بھی آپ نے دیکھا کہ بلوچستان میں کس طرح ایک ایسے فرد کا کنفیشن سامنے آیا ہے جس پہ نارمل دنوں میں آپ شک بھی نہیں کر سکتے تھے. یونیورسٹی کا لیکچرر ہو, پروفیسر ہو, اس پہ کہاں آپ کا دھیان جاتا ہے. تو ہم ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن میں ہیں, ایکسٹرا آرڈنری میجر کی ضرورت ہے. لیکن میں امید کرتا ہوں, مجھے نہیں پتا ٹیکسٹ کا کانٹیکسٹ کیا ہے, لیکن اگر یہ ٹیمپریری پیریڈ کے لیے کسی سچویشن کو ڈیل کرنے کے لیے ٹیمپریری اگر یہ میجرمنٹ ہے تو ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ ٹیمپریری نہیں ہے اور اس کو پرماننٹ کرنا ہے, تو اس طرح کے پاور جو ہیں وہ اداروں کے ہاتھ میں ہونا مناسب نہیں ہے. ہیومن رائٹس بھی کوئی چیز ہوتی ہے. خوشی اس بات کی ہوگی کہ وہ جو عام شکایت ہیں وہ یہ ہیں کہ جی گرفتاری کو ظاہر نہیں کرتے. تو بے شک پرولونگ کر لیں, تفتیش کے لیے پرولونگ کر لیں اور چند مخصوص کیسز میں کر لیں. یہ عام نہ ہو جائے کہ جناب ہر دفعہ میں یہ چیز استعمال ہو رہی ہو. اگر یہ مخصوص ٹیررزم کے کیسز کے حوالے سے ہے تو ہم ایکسٹرا سچویشنز کے اندر ہیں, بہت زیادہ سینسیٹیو معاملات ہیں. لیکن گرفتاری کا ظاہر ہو جانا بہت ضروری ہے اس کے لیے. اور تیسری جو اہم بات, جو بارڈر لائن ہے, جو انڈر لائن فیکٹر ہے, کہ یہ ایک پرماننٹ امینڈمنٹ ہونی چاہیے, یہ فار ایور نہیں ہونی چاہیے. رضا ہارون صاحب, آپ سے اگلا سوال جو میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ انٹرنیشنل افیئرس کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اس وقت دنیا کا سب سے ہاٹ کویشچن ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے تیاری پوری کر لی ہے, پیوٹن سے ملاقات بھی ہو گئی, زیلنسکی سے بھی ملاقات ہو گئی, یوکرین جنگ وہ ختم کرنا چاہتے ہیں. ان کی ایک آڈیو لیک ہو گئی ہے میٹنگ میں, پروڈیوسر صاحب سنوائیں گے بھی اپنے ویورز کو ہمارے. اس آڈیو کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ زیلنسکی میری خاطر ڈیل کرنا چاہتا ہے, مجھے خوش کرنے کی خاطر. اور لگ کچھ مجھے ایسا رہا ہے رضا صاحب کہ امریکہ جو دنیا کی 80% جنگوں کے پیچھے رہا ہے آج تک, وہ امریکہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو جانا چاہتی ہے. آج امریکن پریزیڈنٹ کی دل کی خواہش ہے کہ ان کو نوبیل پیس پرائز مل جائے, اور اگر انہوں نے یوکرین رشیا کی وار ختم کرا دی تو پھر یورپین کنٹریز بھی ان کے لیے ووٹ کریں گے. پاکستان پہلے ہی کر چکا ہے, اسرائیل بھی کر چکا ہے. تو آپ کی نظر میں یہ جو انٹرنیشنل پالیٹکس میں بڑی تبدیلیاں, ڈونلڈ ٹرمپ کے بڑے خواب, مودی کے بڑے خواب, چائنا اور انڈین فورن منسٹر کا ملنا, یہ انٹرنیشنل فرنٹ پہ بہت ساری تبدیلیاں ہو رہی ہیں. رضا صاحب آپ انہیں کیسے دیکھتے ہیں اور انہیں پاکستان کا رول کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, یو ایس جو ہے نا اس وقت ایک یونی پاور ہے پوری دنیا کے اندر. اس کی جو اس وقت پہنچ ہے, ریچ ہے, جو طاقت ہے, وہ اس وقت دنیا میں کئی ممالک سے زیادہ ہے, اور اس کو ایکسیپٹ کیا ہوا ہے دنیا نے, اور یہ یونی پولر ورلڈ کے اندر وہ لیڈ کرتا ہے. ٹرمپ صاحب کی اس دفعہ کی جو سیکنڈ ٹرم ہے اس میں ہم شروع سے دیکھ رہے ہیں کہ ان کی خواہشات ہیں کہ جو کانفلکٹس ہیں دنیا بھر میں جہاں بھی ہو رہے ہیں ان کو وہ روکیں, اس کے اندر کریں, اور وہ بہت زیادہ اس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ تیزی سے آگے بھی بڑھ رہے ہیں. اگر یہ پیوٹن صاحب کا اور زیلنسکی صاحب کا کوئی معاہدہ کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جو کانکریٹ ہو اور آن گراؤنڈ ہو جائے, تو یہ بڑا بریک تھرو ہوگا دنیا کی اکانومی کے لیے بھی. آپ کو معلوم ہے جب سے یہ وار شروع ہوئی ہے دنیا کی اکانومی پہ بہت بڑا اثر ہوا ہوا ہے. آئل کی پرائسز دیکھ لیں, ویٹ کی پرائسز دیکھ لیں, مہنگائی دیکھ لیں, سب جو ہے وہ ریلیٹ ہو رہا ہے اس وقت رشیا اور یوکرین کی وار کے ساتھ. تو اگر ٹرمپ صاحب یہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو میرے تو ایک ہی ان کے ساتھ وہ ہوگی کہ خدا کرے کسی طریقے سے ان کے دل میں یہ بات ہے تو وہ ہمارے غزہ کے فلسطینیوں کے لیے کچھ کر دیں.
دیکھیں سب سے زیادہ جو اس وقت دنیا میں ظلم ہو رہا ہے, جو سب سے زیادہ اس وقت دنیا میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن اور بلیٹنٹ وائلیشن ہو رہی ہے, جہاں ریسکیو ورکرز بھی محفوظ نہیں ہیں, جہاں ایڈ ورکرز بھی محفوظ نہیں ہیں, جہاں صحافی محفوظ نہیں ہیں, اور روزانہ درجنوں کے حساب سے وہاں جو ہے وہ شہادتیں کی جا رہی ہیں اور نہتے لوگوں کی جا رہی ہیں, وہ ریجن بیسیکلی امن کا سینٹر کہلائے گا. اس کے بعد ٹرمپ صاحب کو جو انعام دے دیے جائے ہم سب اس کے لیے تیار کریں گے. پاکستان کی پوزیشن طلب ہے, یہ یونیک پوزیشن ہوئی ہے مئی میں, جب بھارت کو پاکستان نے بدترین عبرتناک شکست دی ہے, اپنے سے کئی گنا زیادہ پاورفل ملک کو, جس کی طاقت بھی زیادہ تھی, ملٹری کیپیسٹی بھی زیادہ ہے, اکانومی بھی ہم سے اچھی ہے, تمام چیزیں رکھنے کے باوجود جو منہ توڑ جواب دیا ہے, اس کی وجہ سے آپ نے نوٹ کیا ہے کہ نہ صرف مغربی دنیا میں, امریکہ میں, بلکہ ہمارے مڈل ایسٹ میں اور ہمارے دیگر ریجنل جو ہمارا ریجن کے اندر پاکستان کی پوزیشن نہ صرف مستحکم ہوئی ہے, بلکہ پاکستان کی عزت اور وقار میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے, جس کا عملی مظاہرہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ صاحب نے, ٹرمپ صاحب نے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو جب وہاں دورے پہ تھے تو لنچ پہ بلایا. اسی طرح ایران اور اسرائیل وار میں جو پاکستان کا رول رہا اور جس طریقے سے پیس وہاں اچیو ہوا, اس کے بعد ایران اور پاکستان کے اندر ایک رول, پھر چائنا پاکستان کا ری افرم کرنا ایک دوسرے کے ساتھ, اسی طریقے افغانستان کے ساتھ معاملات بہتر ہونا. تو ریجن میں پاکستان ایک بڑا پلیئر, ایک وہ پوزیشن حاصل کرنے کی طرف بڑھ رہا ہے جو پاکستان کی شاید مئی سے پہلے نہیں تھی. اب اس کی جو کانسیکوینسز ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ ٹرانسلیٹ ہونی چاہیے اکنامی کے اندر. ہمارا جو ٹریڈ ہے, ہمارا جو اکانومی کا ڈیفیسٹ ہے, جو ہمارا فسکل ڈیفیسٹ ہے, جس کی وجہ سے مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, غربت ہے, اب یہ ٹرانسلیٹ وہاں ہونا چاہیے. لیٹ سپوز کہ پاکستان جو ہے اب اپنی اس پوزیشن کو لے کر جو اپرچونٹی کریٹ ہو رہی ہے, اب اس کو دونوں ہاتھوں سے گریب کرنا ہمارے لیڈران کا کام ہے, ہمارے اسٹیٹ کے لیڈران کا کام ہے, ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے, ہماری ملٹری کی لیڈرشپ کا کام ہے. اور مائنڈ یو دیکھیں, ماننے میں کوئی حرج نہیں ہے طلب بھائی کہ ہماری ملٹری لیڈرشپ کا بڑا رول ہے اس کے اندر, بے شک بے شک. تو یہ سب مل کر جو بنیادی ضرورت ہے نا طلب بھائی, وہ ہے ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی. تو ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی اگر کوئی مشورہ اچھا دے رہا ہے, کوئی بات اچھی کر رہا ہے ملک کے لیے, ریاست کے لیے, اور اس بیک ڈراپ میں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی اڑان ہو رہی ہے, تو وہاں پہ آپ جو ہے نا میں نہ مانوں نہ کریں اور کوئی نہ کوئی رستہ نکالنے کی کوشش کریں. سیاست میں رستے نکالے جاتے ہیں, رستے بند نہیں کیے جاتے. بالکل ٹھیک. عائشہ بانو صاحبہ, ساری گفتگو آپ نے سنی, آپ کی نظر میں کیا کوئی رستہ نکل سکتا ہے پی ٹی آئی کے لیے؟ ڈونلڈ ٹرمپ اگر رشیا یوکرین وار ختم کرا سکتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کی جنگ بھی ختم کرا سکتے ہوں گے. سنا صاحب, آئی ایم ریلی سوری, وہ تو لائن درمیان میں بار بار ڈراپ ہوتی ہے, آئی واز انیبل ٹو لسن ٹو دی کنورسیشن. لیکن آپ کا جو سوال ہے, دیکھیے بات یہ ہے کہ امریکہ کا اپنا انٹرسٹ ہے, اور امریکہ جو ہے وہ وہاں پر ہاتھ ڈالتا ہے جہاں پر ان کو کوئی فائدہ ہوتا ہے. اور دوسرا, آئی گیس مے بی یو آر ٹاکنگ اباؤٹ ریسنٹ جو اکنامک, وہ اس کا آپ کہہ رہے ہیں کہ جو انڈیا کے ساتھ انہوں نے شاید وہ کر دیا, اینڈ دین پاکستان کے ساتھ وہ ٹریڈ اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک الگ الائنس بنانے کی بات کر رہے ہیں. تو دیکھیے بات یہ ہے, میں بات کر رہا ہوں عائشہ صاحبہ, وہ جو امریکہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ خواہش لیے بیٹھا ہوا ہے نوبیل پیس پرائز کی, وہ رشیا یوکرین وار ختم کرا رہا ہے, وہ حماس کے ساتھ ایک ٹروس پلان لے کر آ رہا ہے, غازہ پلان لے کر آ رہا ہے, انڈیا پاکستان کا سیز فائر پہلے ہی کرا چکا ہے. تو وہ ظاہر سی بات ہے, میں کہہ رہا ہوں 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. کیا پی ٹی آئی نے ڈونلڈ ٹرمپ میں کوئی امیدیں اب بھی رکھی ہوئی ہیں؟ دیکھیں بات یہ کہ سب سے پہلے تو یہی ٹرمپ کو شاید پاکستان کی طرف سے پہلے بھی شاید ایک میسج گیا تھا انیشلی, اور وہ اس وقت ٹرمپ صاحب نے کوئی لفٹ ہی نہیں کرائی, نہ ایک طرف سے لفٹ کرائی نہ دوسری طرف سے لفٹ کرائی. جب وہ کہتے ہیں جب وار ایسکیلیٹ کر کے جب انڈیا اور پاکستان کی بالکل پراپر جب وہ ایسکیلیشن پہ ہو گئی اور اس کے بعد جب اٹیک شروع ہو گئے, تو تب انہوں نے جو ہے نا انڈیا اور پاکستان کا, جس کا انڈیا تو خیر انکار کر رہا ہے کہ جی ہم نے تو ان کے کہنے پہ وار روکی نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ
वॉर रोकना शायद उनका अपना भी इस चीज का इंटरेस्ट होता होगा, और उसके लोगों के विजिट के बाद अभी पाकिस्तान पहुंचे ही नहीं थे कि जी नोबेल पीस प्राइज के लिए। नोबेल पीस प्राइज तो आप तब दें जब वो इजराइल का गाजा के ऊपर और जो फलस्तीन के ऊपर जो मुसलमानों के साथ जो ज्यादती हो रही है पाकिस्तान में, तो फलस्तीन के लिए आप आवाज ही नहीं उठा सकती। आप मुझे ये बताएं, जिस वक्त कोई बंदा निकल के फलस्तीन के लिए प्रोटेस्ट के लिए निकलता है तो आपकी फेडरल हुकूमत और फेडरल पुलिस जो है उनको पकड़ पकड़ के ले जाती है, तो फलस्तीन का तो आप फ्लैग ही नहीं उठा सकते, उनके प्रोटेस्ट के लिए तो आप खड़े नहीं हो सकते। बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरी बात, नहीं प्लीज एक सेकंड जल्दी से रैप अप कर लें, जल्दी से कर लें मैडम। चलिए ओके। थैंक यू सो वेरी मच आयशा बानो साहिबा, थैंक यू सो वेरी मच रजा हारून साहब, प्रोग्राम का हिस्सा बने, बेहद मशहूर हूँ। और जो बात प्रोग्राम के आखिर में हुई, यकीनन फलस्तीनियों के साथ हमारा दिल अब धड़कता है और उनके ऊपर जो मजालिम ढाए गए हैं उनका तसव्वुर ही करके हम समझते हैं कि हम तो इस वक्त जन्नत में। अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए, आमीन। अपना ख्याल रखिएगा और बारिशों में घर में बैठिएगा, बाहर निकलने का ज़्यादा ना सोचिएगा, यकीनन मानसून सीजन है। स्टे सेफ, अल्लाह हाफ़िज़।